बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ग़ुलाम मुस्तफ़ा और आप इस वक्त देख रहे हैं ग़ुलाम मुस्तफ़ा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप जानते हैं, मैं अपने व्यूअर्स के लिए, अपने दोस्तों के लिए रोज़ाना न्यू से न्यू बिज़नेस आइडियाज़ के साथ हाज़िर होता रहता हूं। बहुत सारे मेरे दोस्त, बहुत सारे मेरे व्यूअर्स मुझसे एक सवाल करते हैं, मेरी बात पर ही वो मुझसे सवाल करते हैं, क्योंकि मैं अक्सर अपनी वीडियो के अंदर अपने व्यूअर्स को, अपने भाइयों को ये पैगाम देता हूँ कि प्यारे भाई, अपनी प्रोडक्ट बनाओ और अपनी प्रोडक्ट को मार्केट के अंदर सेल करो। बहुत से लोग मुझसे ये सवाल करते हैं कि ग़ुलाम मुस्तफ़ा भाई देखें, प्रोडक्ट को बनाना मुश्किल काम नहीं है, मेन चीज़ और मुश्किल काम जो है प्रोडक्ट को सेल करना है। तो हम अपनी प्रोडक्ट को मार्केट के अंदर लेकर जाते हैं, सेल करने के लिए जाते हैं, तो अपनी प्रोडक्ट सेल नहीं होती। और ये बात वाक़या ही हकीकत है। बहुत से बिज़नेसमैन इसी वजह से नाकाम हो जाते हैं कि अपनी प्रोडक्ट बना वो लेते हैं, लेकिन मार्केट के अंदर जब लेके जाते हैं उसको सेल नहीं कर पाते। सेल क्यों नहीं कर पाते, इस पर हम बात करेंगे और अपने व्यूअर्स को आज मार्केटिंग के तरीके बताएंगे कि अगर आप मार्केट में कामयाब होना चाहते हैं तो आपने मार्केट में कैसे कामयाब होना है। दोस्तों देखें, जो भी हमारे पाकिस्तान के अंदर बिज़नेसमैन हैं, जो भी बंदा अपनी प्रोडक्ट बनाता है, वो करता क्या है, उसके पास पैसे हैं, लेकिन वो पैसे लगाता कहाँ पर है? अपनी प्रोडक्ट बनाने के लिए मशीनरी परचेज़ करता है, अपनी प्रोडक्ट पे टोटल अखराजात वो कर लेता है। मशीनरी के लिए अखराजात हैं, रॉ मटेरियल के लिए अखराजात हैं, हर चीज़ के लिए उसके पास पैसा होता है। लेकिन अगर वो नहीं पैसा लगाता तो मार्केटिंग पर पैसा नहीं लगाता। इस वजह से हम लोग नाकाम हो जाते हैं। और बड़ी जो कंपनियां हैं वो क्या करते हैं, वो हमेशा ये करते हैं कि लोगों के दिमाग के अंदर घुस जाते हैं, लोगों के दिमाग के अंदर अपनी प्रोडक्ट को बिठा देते हैं। और जो प्रोडक्ट दिमाग के अंदर बैठ जाती है, हमेशा वही प्रोडक्ट बिकती है। अगर हमारे यहाँ कोई बंदा अपनी प्रोडक्ट बनाता है तो वो उसकी एडवर्टाइजमेंट के लिए करता है, अगर मार्केटिंग करता है तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या मार्केटिंग करता है, वो इश्तिहार बनवा लेता है या पैफलेट बनवा लेता है। पैफलेट बनवा कर जो लोगों के घरों पर आप फेंक देंगे, आपकी प्रोडक्ट का नाम नहीं होगा। क्यों? लोग घर में बैठे हैं, उनको एक मिला कागज़ का टुकड़ा, उन्होंने उठा लिया, कागज़ के टुकड़े को उन्होंने पढ़ना शुरू किया, देखा, पढ़कर उसको फेंक दिया, माइंड में आपकी प्रोडक्ट नहीं बैठी। हमने लोगों के दिमाग के अंदर अपनी प्रोडक्ट को घुसाना है। जब आपकी प्रोडक्ट दिमाग के अंदर घुसेगी, फिर जाकर आपकी प्रोडक्ट सेल होना शुरू होगी। अच्छा, दूसरी बात, जो भी लोग बनाते हैं, या तो पैफलेट बनवा के घरों में फेंकते हैं, दुकानों पर दे देते हैं। बहुत से मैंने ऐसे पैफलेट देखे हैं और ख़ुद भी मैंने ये काम किया है कि पैफलेट हमारे पास आया, उसको देखा कि ये क्या है, प्रोडक्ट देखी, हाँ यार ये फ़लाँ है, उसको रख लिया और उसको रद्दी के तौर पर हमने यूज़ किया। मैं अगर रद्दी के तौर पर पैफलेट को यूज़ करता हूँ तो ज़ाहिर सी बात है, बहुत से लोग पैफलेट को रद्दी के तौर पर यूज़ कर लेते हैं। या कोई बहुत बड़ी मार्केटिंग करता है, वो क्या करता है कि एक बड़ा खूबसूरत सा इश्तिहारात बना लेता है और दुकानदार के पास जाता है और दुकानदार की किसी दीवार पे लगा दिया या उसके काउंटर पे लगा दिया। ये चीज़ें करके हम ये समझते हैं कि हमने मार्केटिंग में पाँव जमा लिए हैं। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, मार्केटिंग करना इतना आसान काम नहीं है। और दूसरी बात, हमारे सेल्समैन सबसे बड़ी गलती जो करते हैं, वो दुकान पे जाते हैं, जाकर पूछते हैं कि भाई हमारी ये प्रोडक्ट ये रख लें। सबसे बड़ी गलती कि वो एक दफ़ा गए, जाकर दुकानदार को प्रोडक्ट को दिखाया और दिखाने के बाद उनसे ये रिक्वेस्ट की कि आप रख लें। दुकानदार ने कहा नहीं नहीं भाई, मेरे पास तो ये पहले माल बहुत पड़ा हुआ है। जब पहले पड़े हुए माल की वो बात करता है और हमारा सेलमैन क्या करता है कि पैकेट उठाए, अपनी प्रोडक्ट को उठाया और चला गया, और बाद में जब भी उस दुकानदार के पास से गुजरेगा, उसकी तरफ बड़े गुस्से से देख के गुजरेगा कि इस बंदे ने मेरी प्रोडक्ट अपनी शॉप पे नहीं रखी थी। ये भी उसकी सबसे बड़ी गलती होती है।
اکثر ہم یہ غلطیاں کرتے ہیں۔ اچھا، میں آپ کو مثال دیتا ہوں۔ پہلے جو طریقہ کار ہے کہ لوگوں کے دماغوں میں گھسنے کا، اور دوسرا دکانداروں کے دماغوں میں کس طرح سے ہم نے گھسنا ہے۔ اچھا، اس کی میں تفصیلات بتاؤں گا۔ جب تک آپ کی پروڈکٹ دماغوں کے اندر نہیں گھس جاتی، دکاندار کے دماغ میں نہیں گھس جاتی، دکاندار نہیں رکھتا، جب کسٹمر کے دماغ میں نہیں گھس جاتی، کسٹمر نہیں رکھتا۔ ہم نے دکاندار کو بھی مطمئن کرنا ہے، ہم نے کسٹمر کو بھی مطمئن کرنا ہے، پھر ہماری جا کر کامیابی ہے۔ اور بہت سارے لوگ مجھ سے یعنی کہ اگر کوئی برانڈ بنانا چاہتا ہے یا پروڈکٹ بنانا چاہتا ہے تو سب سے بڑی بات وہ یہ سوچ لیتے ہیں کہ یار، مثال دیتا جاؤں، کوئی لیکس بنانا، صابن بنانا چاہتا ہے تو وہ کہتا ہے یار لیکس ہے نا مارکیٹ کے اندر، لیکس کے ہم مقابلہ نہیں کر سکتے، یا لائف بوائے کا مقابلہ نہیں کر سکتے، یا کیپری کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ مختلف برانڈز ان کے مائنڈ میں آتے ہیں۔ کیوں بھائی، کیوں آتے ہیں؟ مختلف برانڈز ان کے مائنڈ میں اس لیے آتے ہیں کہ وہ لوگ، وہ برانڈ آپ کے دماغ کے اندر گھسے ہوئے ہیں، اس لیے آپ یہ سوچتے ہیں کہ یار شاید ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ اور یہ ہے بھی حقیقت، ہمارا کسی کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ بزنس کرنا چاہتے ہیں تو یہ سوچ لیں، ہمارا کسی کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں ہے، نہ ہم مقابلہ کر سکتے ہیں۔ کیونکہ دیکھیں، ہم نے آج پروڈکٹ بنانی ہے، بنائی بھی نہیں ہے، آج سے اس کا آغاز کرنا ہے، آج سے کوئی چیز پرچیز کرنے کا یا بنانے کا سوچ رہے ہیں، اور وہ 20 سال پہلے میدان میں آیا ہے۔ ایک بچہ یار رات کو پیدا ہوتا ہے اور ایک بچہ 20 سال پہلے پیدا ہوتا ہے، آپ دونوں کا آپس میں مقابلہ کروائیں گے؟ کیا مقابلہ کرنا بنتا ہے؟ حقیقتاً آپ کا جواب یہ ہوگا کہ نہیں، بالکل بھی ان کا مقابلہ نہیں بنتا۔ تو ظاہر سی بات ہے، جب ہم مارکیٹ کے اندر آنے کا سوچ رہے ہیں اور وہ 20 سال پہلے مارکیٹ کے اندر بیٹھا ہوا ہے، تو ہمارا مقابلہ نہیں بنتا اور نہ ہمارا ان کے ساتھ کوئی مقابلہ ہے۔ ہم نے مارکیٹ کے اندر آنا ہے، اچھی پروڈکٹ کو لے کے آنا ہے، اور ہم نے اپنا نام بنانا ہے، نہ کہ کسی کا مقابلہ کرنے کا نہیں سوچیں گے۔ اگر مقابلہ کرنے کا سوچتے ہیں تو آپ اپنی پروڈکٹ کو، اپنے برانڈ کو بیچ نہیں سکتے، کیونکہ ان کے مقابلے میں آپ نہیں بیچ سکتے۔ آپ نے آہستہ آہستہ لوگوں کے دماغ میں گھسنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اگر میں بات کروں آج سے کوئی 25 سال پہلے کی، تو لیکس نہیں ہوتے تھے، یہ لائف بوائے نہیں ہوتا تھا، کیپری نہیں ہوتا تھا، صابن ہوتے ہی نہیں تھے۔ بلیک صابن کے ساتھ ہی کپڑے دھوئے جاتے تھے، بلیک ایک کالا صابن ہوتا تھا، اسی کے ساتھ ہی لوگ برتن دھوتے تھے، اور بہت سے لوگ اسی کے ساتھ نہاتے بھی تھے۔ اور اس کے بعد آہستہ آہستہ ٹرینڈ چینج ہوا۔ ٹرینڈ ہر چیز کا چینج ہوتا ہے۔ کیا خیال ہے کہ لیکس ہونے کے باوجود کچھ صابن مارکیٹ کے اندر آ کر کامیاب نہیں ہوئے؟ بالکل ہوئے ہیں، اور بہت زیادہ ہوئے ہیں۔ اسی طرح ہم نے میدان میں آنا ہے اور اپنی جگہ بنانی ہے، یہ سوچ کے بزنس کو شروع کریں۔ اور اب بات آ جاتی ہے دماغ کے اندر گھسنے کی۔ بہت سی مثالیں ہیں، میں مثال دیتا جاؤں کہ کچھ کمپنیاں دماغ کے اندر کیسے گھستی ہیں۔ مثال کے طور پہ کسی بھی کرانہ شاپ پہ ایک بڑا سا بورڈ بنوا دیا، اوپر اپنا اشتہار لگوا دیا، اور اس کی بیک اپ پر اس کے اندر بلب لگا دیے، اور وہ دکاندار کو گفٹ کر دیا۔ اب کیا ہوتا ہے، دکاندار اس کو لگاتا ہے، اور لگانے کے بعد اس کے اندر جو بلب ہے وہ جلتے ہیں۔ رات کے ٹائم جب وہ بلب جل رہے ہوتے ہیں، دور سے آنے والے بندے کو وہ واضح طور پہ نظر آتے ہیں، اور وہ چیز، وہ پروڈکٹ بندے کے دماغ کے اندر گھس جاتی ہے۔ آپ اس طرح اپنی مارکیٹنگ کر سکتے ہیں، اس کو مارکیٹنگ کہا جاتا ہے۔ آپ چابیوں کے رنگ بنا سکتے ہیں، جس چابی کے اندر رنگ ہوگا، وہ بندہ جب بھی رنگ پکڑے گا یا چابی پکڑے گا، ایک دفعہ وہ آپ کا یعنی کہ نظر پڑے گی، آپ کی پروڈکٹ اس کے دماغ کے اندر گھس جائے گی۔ کچھ کمپنیاں ٹائم پیس بناتی ہیں، اور ٹائم پیس کے اوپر اپنا پوسٹر، اپنا اشتہارات، اپنی پروڈکٹ کا نام لکھ دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ کچھ مثالیں تھیں۔ ایک مثال میں آپ کو اور بتاتا ہوں، یہ بہت ہی زیادہ گرو کرنے والا طریقہ ہے۔ اس طریقے کے ساتھ آپ بہت اچھی ارننگ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور آپ کا مارکیٹ کے اندر ایک نام بن سکتا ہے، اور بہت جلد نام بن سکتا ہے۔ میں مثال دوں گا، چند سال پہلے کی بات ہے کہ مارکیٹ کے اندر ایک آئل آتا ہے گائے کے نام سے،
ٹھیک ہے، گائے کے نام سے آئل آتا ہے اور سب آئلز کو پیچھے چھوڑ دیتا ہے۔ اس کی ریزنز کیا تھی؟ ان لوگوں نے انعامات تقسیم کرنے تھے، انعامات کی الاؤنسمنٹ کی تھی، اس میں ان لوگوں نے چھوٹے انعامات بھی رکھے، جیسا کہ میں آپ کے ساتھ بتاتا ہوں کہ کوئی استری رکھ دی، ٹھیک ہے، کوئی ان لوگوں نے پیڈسٹل فین رکھ دیے، کوئی انہوں نے چھت والے فین رکھ دیے، کوئی ان لوگوں نے LCDs رکھ دی، اور کچھ ان لوگوں نے موٹر سائیکلز رکھ دیے۔ اب ہوا کیا، مثال دے رہا ہوں، میں نے کمپنی بنائی اپنے سٹی کے اندر، بہاولپور کے اندر، ہمیں ایک کارٹن سے 100 روپے بچت آتی ہے، ٹھیک ہے جی، ایک کارٹن سے 100 روپے بچت آتی ہے۔ ہم نے کیا کیا، کمپنی نے کیا کیا، 100 روپے بچت ہے، ایک کارٹن سے 1000 کارٹن بیچا تو کتنا بچا، 100,000 روپیز، یعنی کہ 1,00,000 روپے۔ جب اس کو 1,00,000 روپے کا پروفٹ ہوا تو اس میں سے اپنے پروفٹ میں سے 50,000 کے انعامات تقسیم کر دیے، یا تو چھوٹے چھوٹے انعامات تقسیم کیے، LCDs وغیرہ وغیرہ، یا میں نے ایک مثال دی ہے، 1,000 کارٹن ایک دکان سے بھی نکل سکتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس نے کیا کیا، جب 1000 کارٹن نکل گیا، اس کو پتا ہے کہ میرے پاس 1,00,000 روپے کا پروفٹ آ چکا ہے، اس نے کیا کیا کہ پورے شہر کے اندر چھوٹی چھوٹی چیزوں کو انعامات کی شکل میں دے دیا۔ اس کو پتا تھا کہ اب میرے پاس آرڈر ہے، مثال کے طور پر محمد رشید کی شاپ پہ میرے پاس آرڈر ہے، وہاں پہ کتنا 100 کارٹن کا آرڈر ہے، اس نے 100 کارٹن کے اندر انعامات ڈال دیے، اور جب ان 100 کارٹن میں سے لوگوں نے پروڈکٹ کو خریدا، یہ کام کب کر رہا ہے، 1000 کارٹن کی سیل کے بعد، پروفٹ اس کے پاس آ چکا ہے، 1,00,000 روپے وہ کما چکا ہے، اور پھر اس نے انعامات کو تقسیم کیا۔ ایک دکان پہ 2-3 چیزیں نکالیں، دوسری دکان پہ 2-4 چیزیں نکالیں، تیسری دکان پہ 3-4 چیزیں نکال دیں۔ اب ہوا کیا کہ پورے علاقے کے اندر ہلچل مچ گئی، یار فلاں کی LCD نکلی ہے، صرف سے مثال صرف کی دے رہا ہوں نا، فلاں کا جی دوسرا موبائل نکل آیا ہے، فلاں کا جی استری نکل آئی ہے، فلاں کی فلاں چیز نکل آئی ہے، بڑے انعامات موٹر سائیکلز وغیرہ جو تھے وہ اس نے پینڈنگ میں رکھے ہوئے تھے۔ لوگوں کا تجسس بڑھ گیا کہ ہم نے اس پروڈکٹ کو خریدیں گے تو انعامات نکلتے ہیں، اور ریئل میں نکلتے ہیں، اور واقعی یہ کمپنی انعامات دیتی ہے، کیونکہ جب کمپنی نے انعامات دیے اس وقت انہوں نے ایک گاڑی بک کروائی، یا رکشہ بک کروایا، یا کوئی بھی شاہ زور ڈالا وغیرہ بک کروایا، پینا فلیکسز لگائی، انعامات رکھ دیے، ڈھول ڈھمکے کے ساتھ شاپس پہ آئے، جن لوگوں کے انعامات نکلے تھے ان لوگوں کو بلایا اور ان کے بائی ہینڈ انعامات دیے، تصویریں بنائی، سوشل میڈیا مارکیٹنگ کی، ٹھیک ہے، پورے سٹیز کے اندر ہلچل مچ گئی۔ اب کیا تھا، میں مثال دی تھی بہاولپور کی، بہاولپور سٹی میں ایک ہلچل مچ گئی کہ فلاں نام کا جو برانڈ ہے، یہ صرف ہے فلاں نام کا، یہ صاحب بنے گی، کوئی بھی پروڈکٹ ہے آپ کی، ٹھیک ہے نا، وہ بھائی ریئل میں انعامات دیتی ہے، لوگوں کے دماغ میں آپ بیٹھ گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی پروڈکٹ کی کوالٹی اچھی تھی، آپ کی پروڈکٹ کی ورکنگ اچھی تھی، اچھا لوگوں کے دماغ کے اندر آپ گھسنا شروع ہو گئے۔ پھر ان لوگوں نے کیا کیا کہ بہاولپور سٹی کے اندر، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ 1000 کارٹن سیل ہوا اور اس نے 1,00,000 روپے کمایا، اور اس نے 50,000 کے انعامات تقسیم کر دیے۔ اب کیا ہوا، وہاں پہ آپ کی سیل بڑھ گئی، جب سیل بڑھ گئی، سیل زیادہ ہونا شروع ہو گئی، مثال کے طور پر 1000 کی بجائے 3000 کارٹن سیل ہوا تو اس کو پرافٹ ہوا 3,00,000 روپے کا۔ ایک سٹی کی بات کر رہا ہوں، بہاولپور سے۔ اس نے بہاولپور کے اندر پھر ایک موٹر سائیکل نکال دیا، کسی مین پوائنٹ پر، مین دکاندار کے پاس اس نے جا کے کارٹن جو رکھے اس کے اندر موٹر سائیکل کا ٹوکن ڈالا وہ پیکٹ کے اندر، اور جا کے رکھ دیا۔ اس سے کیا ہوا، موٹر سائیکل نکلا جب تو پھر دھوم دھڑکے ہو گئے۔ پھر اس نے 8 دن کی ایڈورٹائزمنٹ کی کہ جی فلاں بندے کا موٹر سائیکل نکلا ہے، ہم موٹر سائیکل دینے آئے ہیں، پورے سٹیز کے اندر ایک رکشے کے اوپر موٹر سائیکل لوڈ کی، ڈھول دھماکہ ہو رہا ہے، ڈھول بج رہے ہیں، ٹھیک ہے، پروڈکٹس کے نام رکھے ہوئے ہیں، کبھی فلاں چوک پہ، کبھی فلاں چوک پہ، کبھی فلاں چوک پہ، اور جس بندے کی موٹر سائیکل نکلی ہے اس کو بھی ساتھ کھڑا کیا ہوا ہے اور دکھایا جا رہا ہے کہ جی ہم موٹر سائیکل اس بندے کے ہینڈ اوور کر رہے ہیں، اور کسی مین چوک، مین چوراہے کے اندر جا کے اس کے
بائی ہینڈ اس کو موٹر سائیکل دیتے ہیں اور وہ بندہ شکریہ ادا کرتا ہے کمپنی کا اور لوگوں کو بتاتا ہے کہ جی ہاں مجھے موٹر سائیکل مل گئی ہے. ٹھیک ہے. اب اس موٹر سائیکل کے اوپر بھی ان کے سٹیکرز لگے ہوئے ہیں. اب کیا ہوتا ہے کہ جہاں بھی جاتا ہے پتہ چلتا ہے کہ یار یہ فلاں پروڈکٹ بیچنے والے کی، فلاں صرف کی یا فلاں صابن کی طرف سے اس بندے کو موٹر سائیکل ملی تھی. آپ کی مارکیٹنگ مزید بڑھ گئی. یہ تھا لوگوں کے دماغ میں گھسنے کا طریقہ. اچھا اب اگلا پروسیس میں آپ کو بتاتا ہوں. دکاندار جو ہے، دکاندار کے پاس اگر آپ کے پاس اتنی زیادہ سوچ نہیں ہے یا اتنا زیادہ بزنس نہیں کرتے، اور اکثر لوگ ناکام ہو جاتے ہیں، بزنس مین کس طرح ہو جاتے ہیں، ریزن کیا ہے، کیوں ہوتے ہیں؟ اچھا ہوتا کیا ہے، دکاندار کے پاس بندہ گیا، سیل مین گیا، جا کے دکاندار کو بولا جی ہمارے پاس یہ صابن ہوتا ہے یا یہ صرف ہوتی ہے یا یہ ہمارے پاس پروڈکٹ ہوتی ہے جو بھی آپ بنا رہے ہیں. دکاندار آپ کی پروڈکٹ کیوں رکھے گا؟ کیا اس کے پاس صابن نہیں ہے؟ کیا اس کے پاس صرف نہیں ہے؟ اس کے پاس کس چیز کی کمی ہے؟ ہر پروڈکٹ اس کے پاس پڑی ہوئی ہے بھائی، وہ آپ کی پروڈکٹ کیوں رکھیں؟ آپ اس کو اس کے بارے میں تفصیلات بتائیں کہ بھائی ہم آپ کو یہ پروفٹ دیں گے، یہ مارکیٹ کا ریٹ ہے، ہمارا کاٹن اتنے کا ہے، سیل اتنے کا ہوگا، آپ کو ایک کاٹن سیل کر کے اتنا پروفٹ ہوگا اور اس میں سے یہ پروفٹ ہے. اب کیا ہوگا؟ دکاندار آپ کو نہ کر دیتا ہے، آپ چلے جاتے ہیں. کیوں دکاندار نہ کرتا ہے؟ خود اپنے آپ کو دکاندار کی جگہ پر رکھ کر سوچیں. ایک بندہ پہلی دفعہ آپ کو ملتا ہے، آپ اس کا نام تک نہیں جانتے، ٹھیک ہے، تو آپ اس سے کیوں چیز خریدیں گے؟ آپ اس بندے کا نام نہیں جانتے، آپ کو یعنی کہ اس کی کوالٹی کا پتہ نہیں ہے، اس کی کمپنی کے نام سے آپ انواقف ہیں، آپ پروڈکٹ نہیں خریدیں گے. اسی طرح دکاندار آپ کی پروڈکٹ کو نہیں خریدتا اور آپ ڈسہارڈ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ڈسہارڈ نہیں ہونا، پریشان نہیں ہونا. آپ نے پہلے ہفتے جانا ہے، آپ نے روٹین بنانی ہے کہ میں نے فلاں سائٹ پہ فلاں دن جانا ہے، فلاں سائٹ پہ میں نے فلاں دن جانا ہے. آپ نے اپنی مکمل روٹین جو ہے اس کو سیٹ کر لینا ہے. ٹھیک ہے. اب آپ دکاندار کے پاس جائیں گے پہلے ہفتے، دکاندار نے چیز لی یا نہیں لی، اگلی دفعہ پھر آپ دوبارہ جائیں گے، دکاندار چیز لے یا نہ لے آپ نے اپنی پروڈکٹ کے بارے میں بتانا ہے. اس کے بعد پھر تیسرے ہفتے آپ جائیں گے، تیسرے ہفتے میں اس بندے کو آپ کی پروڈکٹ کے بارے میں جان پہچان ہو گئی ہے، نام کا اس کو پتہ چل گیا ہے کہ فلاں چیز مارکیٹ کے اندر آ گئی ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کے نام کے بارے میں بھی اس کو علم ہو جائے کہ آپ کا کیا نام ہے. ٹھیک ہے. اب چوتھے ہفتے جب آپ جائیں گے تو اس وقت وہ بندہ آپ کی پروڈکٹ کو دیکھے گا، پروڈکٹ کو دیکھے گا، آپ سے اس کے بارے میں معلومات لے گا. اس کو تھوڑا سا تجسس ہوگا کہ یار یہ بندہ ہر ہفتے آتا ہے اور اس کو آپ پر یقین ہوگا کہ یار یہ بندہ بھاگنے والا نہیں ہے. اس کو یقین ہوگا کہ یار یہ کمپنی بھاگنے والی نہیں ہے. اس کو اس بات پر بھی یقین ہوگا کہ یار یہ بندہ مارکیٹ کے اندر آتا ہے اور ہر ہفتے آتا ہے. اگر یہ بندہ ہر ہفتے آتا ہے تو اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ مارکیٹ کے اندر پروڈکٹ سیل ہو رہی ہے، یہ پروڈکٹ مارکیٹ کے اندر بکتی ہے، اسی لیے تو یہ آتا ہے. اگر یہ چیز بکتی نہیں ہے تو مارکیٹ کے اندر یہ بندہ کیوں آتا؟ ٹھیک ہے. آپ اس کے دماغ پہ سوار ہو چکے ہیں، 4 ہفتے گزر چکے ہیں اور چوتھے ہفتے آپ اس کے دماغ میں سوار ہوئے. چوتھے ہفتے وہ بولے گا اچھا یار انشاءاللہ اگلے ہفتے دیکھیں گے. آپ نے پھر دوبارہ اگلے ہفتے جانا ہے. یہ 5واں ہفتہ ہے. 5ویں ہفتے وہ آپ کی شکل سے بھی واقف ہے، آپ کی پروڈکٹ سے بھی واقف ہے، اس کی خصوصیات سے بھی واقف ہے، آپ کی تمام تر خصوصیت کو وہ سمجھ چکا ہے، جانتا ہے، پہچانتا ہے. اب وہ آپ سے کیا کہے گا کہ بھائی یہ مال رکھ جائیں اور سیل کر کے میں آپ کو پیسے دوں گا. سمجھ لیں کہ آپ کی پروڈکٹ سیل ہونا شروع ہو چکی ہے، آپ کی اس دکان کے اندر جگہ بن چکی ہے. یہاں پہ بڑے دل ٹوٹتے ہیں. مثلا پروڈکٹ بنانے والا ڈسہارڈ ہوتا ہے کہ اوف یار یہ تو بڑا کام خراب ہے، دکاندار ہم سے پروڈکٹ نہیں لیتا، ادھار دینا پڑتا ہے مارکیٹ کے اندر. اگر تو آپ کے پاس سرمایہ ہے اور آپ ادھار دینا چاہتے ہیں تو آپ ادھار دیں، کیونکہ
एक वीक के आधार को मैं आधार नहीं समझता। आपने इस हफ्ते उसको 5 कार्टन 10 कार्टन दे दिए, अगले हफ्ते आप जाएंगे उनसे उस कार्टनों के पैसे ले लेंगे और अगले कार्टन आप उसके पास रख देंगे। आपका मार्केट के अंदर प्रोडक्ट सेल होना शुरू हो चुकी है 5वें हफ्ते। अगर बिलफर्ज आप ये चाहते हैं कि नहीं मैंने अपनी प्रोडक्ट को नेट कैश ही बेचना है, तो आप उस दुकानदार को बताएंगे कि भाई देखिए मैं तो सेलमैन हूँ। ना बताएं, ये ज़रूरी नहीं है कि आपने बताना है कि मैं फैक्ट्री का मालिक हूँ, ये बताना कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आप ये चीज़ें बताएंगे तो आप मार्केट के अंदर फंस जाएंगे, कामयाब नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? इसकी 2-3 रीज़न्स हैं। अगर आप जाकर कंपनी को ये बताते हैं कि दुकानदार को ये बताते हैं कि जी मैं ये कंपनी का मालिक हूँ, ये जी ओजी सोप है या ओजी साबन है या जोनी सोप है, जो भी आपकी प्रोडक्ट का नाम है, आप ये चीज़ें जाकर उनको अगर बताते हैं कि यार ये मेरी प्रोडक्ट है, मैं इसको मार्केट के अंदर सेल करने के लिए आया हूँ और मैं फैक्ट्री का मालिक हूँ, इसमें आपके 2 नुकसानात हैं। बंदे के माइंड में जाएगा कि यार ये लोकल सी कंपनी है जिसका मालिक खुद मोटरसाइकिल पे सेल करने आता है। ठीक है, यानी कि आप एक कंपनी का होना, अगले बंदे पर सवार होना बहुत बड़ी चीज़ है। जब वो ये सोचेगा कि यार मालिक खुद आया है, तो आपकी कंपनी का जो ग्रेड है वो गिर जाएगा, उसकी नज़रों में कंपनी गिर जाएगी। अब आपने ये साबित कराना है कि आप सेलमैन हैं। उससे एक तो ये फ़ायदा होगा, दूसरा ये फ़ायदा होगा कि अगर आप ये बता देते हैं कि भाई मैं कंपनी का ऑनर हूँ, अगर वो आपसे माल ख़रीद लेता है, आप कल को उधार लेने के लिए जाएंगे, वो मुस्करा के भी आपको कहेगा सर तुसी तो कंपनियां दे मालिक हो, असां गरीब बंदे हैं, इस हफ्ते नहीं अगले हफ्ते पैसे दे सो। इससे क्या होगा? यानी कि वो आपको कह रहा है कि आप तो फैक्ट्री के मालिक हैं, आप बोल ही नहीं सकते उसके आगे। आप उसको क्या जवाब देंगे? आपके पास कोई चीज़ जवाब देने के लिए नहीं है। इसलिए शो मत करवाएं कि मैं कंपनी का ऑनर हूँ, यही शो करवाएं कि जी हमारे पास इस कंपनी की डिस्ट्रीब्यूशंस हैं, हम भावलपुर में या लाहौर में जिस भी सिटी में आप रहते हैं, हम इसको मार्केट के अंदर सेल करना चाहते हैं। अब आपने ये चीज़ बतानी है, ये नहीं बताना कि मैं कंपनी का मालिक हूँ, ये शो ना करवाएं। अच्छा, इससे 5वें हफ्ते में आपकी सेल शुरू हो चुकी है। अगर उधार देना चाहते हैं तो, अगर उधार नहीं देना चाहते फिर मज़ीद सब्र करना पड़ेगा। मज़ीद सब्र करने से क्या होगा कि आप 6ठे हफ्ते आएंगे, वो गुस्से से माल नहीं लेगा, हो सकता है लहजा भी आपके साथ अच्छा ना हो, आपने फिर भी जान नहीं छोड़नी, आपने 7वें हफ्ते फिर आना है। हो सकता है वो 7वें हफ्ते में माल ले लें और ये भी हो सकता है कि वो ना ले, लेकिन 8वें हफ्ते आपने दोबारा फिर उसी दुकानदार के पास आना है। जब 8वें हफ्ते आएंगे तो इसका मकसद ये है, हो सकता है कि वो आपसे बहुत ज़्यादा माल ना ले, टेस्टिंग के लिए 1 या 2 कार्टन आपसे ले लें। अगर आप 8वें हफ्ते में 1 या 2 कार्टन सेल करने में कामयाब हो जाते हैं तो समझ लें आप मार्केट के अंदर अपना कदम जमा चुके हैं, आप मार्केट के अंदर एक कामयाब सेलमैन हैं। और सेलमैन बनने के लिए बहुत सी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। बहुत सी चीज़ों से मुराद ये है कि आपके दुकानदार के लहजे से आपको गुस्सा नहीं आना चाहिए। दुकानदार हो सकता है कि आप लेके जाए, वो काउंटर पे माल रखे तो आपके काउंटर से माल को धक्का दे दे कि भाई ले जाओ, मेरे पास पहले पड़ा हुआ है। आप नाराज़ नहीं होना, आपने कहा उनसे यही बात करनी है, जी ठीक है सर आप ना लें माल, कोई मसला नहीं है, इंशाल्लाह हम नेक्स्ट हफ्ते फिर आएंगे। जब इस तरह से आप 8 हफ्ते की मार्केटिंग कर लें, उसके बाद मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप कामयाब नहीं हो सके। ठीक है, मैंने एक मिसाल देता हूँ, मीठे बोल में जादू है। अगर आप बिज़नेस करना चाहते हैं तो बोल मीठा होना चाहिए आपका, मीठे बोल में जादू है। अगर आप शहद हासिल करना चाहते हैं, अगर आपको शहद की ज़रूरत है और शहद हासिल करना चाहते हैं, तो शहद की मक्खियों के साथ दुश्मनी अच्छी नहीं है, उनके साथ हमेशा दोस्ती अच्छी है। अगर आप उनके साथ दुश्मनी पाल लेंगे तो जब आप शहद के खग्गे के पास जाएंगे तो मक्खियाँ आपको लड़ेंगी, या मक्खियाँ
शहद पी जाएंगी, आपको शहद नहीं नसीब होगा। अगर आपको शहद चाहिए, आपको उनके साथ दोस्ती करनी पड़ेगी। अगर बिज़नेस करना है, प्रोडक्ट को मार्केट के अंदर सेल करना है, तो दुकानदारों की बातें सुनना पड़ेगी। दुकानदारों के पास आपको बार बार जाना पड़ेगा। जब आप बार बार जाएंगे तो ही आपको इंशाल्लाह कामयाबी मिलेगी। अगर मार्केट के अंदर आप बड़े बड़े ब्रांड्स को देखते हैं, तो ये देखें, उन लोगों ने ये सारे पापड़ बेले हुए हैं, उन लोगों ने मेहनतें की हैं, मार्केटिंग के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है। मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। सोना यूरिया जब खाद मार्केट के अंदर आई तो कोई पूछता तक नहीं था, क्योंकि ज़िम्मेदारों को खाद के बारे में इल्म ही नहीं था। तो सोना यूरिया ने मार्केटिंग के लिए क्या किया, ज़िम्मेदारों को जाकर समझाया कि इससे आपकी जो फसल है ये ज़्यादा बेहतर हो सकती है। लेकिन ज़िम्मेदार इस बात पर एग्री नहीं थे। उन लोगों ने क्या किया कि यूनियन लेवल पे, मिसाल के तौर पर एक यूनियन काउंसिल है, वो वहाँ पे गए, किसी एक ज़िम्मेदार ने रात को पानी लगाया या शाम के टाइम पानी लगाया, उन लोगों ने दिन के टाइम देखा कि फ़लाँ ज़िम्मेदार पानी लगा रहा है, उस बंदे ने 2 एकड़ को पानी लगाया, इन लोगों ने रात को जाकर चोरी उसकी फसल में खाद डाल दी। जब उसकी फसल में चोरी खाद डाल दी तो इससे क्या हुआ कि जिस फसल में खाद डाली गई थी 1 एकड़ है, ठीक है, उसके 1 बीघे के अंदर खाद है और 1 बीघे के अंदर नहीं है, यानी कि 2 प्लॉट्स हैं और 1 प्लाट के अंदर खाद डाल दी, 1 प्लाट के अंदर खाद नहीं है। उससे क्या हुआ, फसल खाद वाली जो है अच्छी थी और दूसरी फसल कमज़ोर थी। फिर जाकर कंपनी ने उन लोगों से पूछा कि भाई ये देखें, ये आपने इकट्ठे बोए हैं और ये आपकी कपास जो है ये डाउन है और ये बहुत अच्छी है, बल्कि सबसे अच्छी है, इसकी रीज़न क्या है? अब ज़िम्मेदार ने कहा जी पता नहीं सर, बस अल्लाह की मर्ज़ी है। उसने कहा नहीं, अल्लाह की मर्ज़ी के साथ साथ हमने रात के टाइम चोरी इसमें खाद डाल दी थी, इसलिए ये आपकी जो फसल है अच्छी है और ये फसल जो है हल्की है। लोगों के दिमाग के अंदर सोना यूरिया का नाम बैठना शुरू हुआ और उसके बाद जब अगली फसल आई, लोगों ने खाद की बोरियां खरीदी, पूरी यानी कि ज़मीनों को खादें नहीं डाली गई थी, ठीक है, खाद की 1 बोरी ख़रीद ली, 1 एकड़ को वो बोरी डाली और बाकी रकबे को ना डाली, और उस 1 एकड़ का जब रिज़ल्ट अच्छा आया तो लोगों ने फिर जाकर सोना यूरिया खरीदी और पूरे फसलों को लगाना शुरू की। उसके बाद जाके उसकी मार्केटिंग बनी। मार्केटिंग बनाने के लिए नुकसानात उठाने पड़ते हैं, जैसा कि मैंने पहले एक आपको स्कीम बताई थी कि आप मार्केट के अंदर कोई स्कीम लेके आए। जो मैंने बताई है ज़रूरी नहीं है कि 100% आप यही लेके आए, आप इससे कोई डिफरेंट स्कीम ले आ सकते हैं। आप दुकानदारों को बेनिफिट्स दे सकते हैं, दुकानदारों के साथ साथ आप अपने कस्टमर्स को ज़्यादा बेनिफिट्स दें, ताकि कस्टमर्स को भी फ़ायदा हो, दुकानदारों को भी फ़ायदा हो और कुछ ना कुछ आपको भी फ़ायदा हो। स्टार्टिंग में 1 माह, 2 माह, 4 माह या 6 माह तक अगर आपको फ़ायदा नहीं भी होता, अखराजात भी पूरे होते हैं, तो समझ लें आप एक कामयाब बिजनेसमैन हैं। आपने स्कीम चलाकर लोगों के दिमागों के अंदर घुसना है। ज़रूरी नहीं है कि आपने प्रोडक्ट बेच के उससे लाखों रुपए कमाने हैं, ऐसा बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप इन्वेस्ट करें, पैसा लगाएं लोगों के दिमागों में घुसने के लिए। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की मालूमाती वीडियोस। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियोस काफ़ी लंबी हो चुकी है और आपको इंशाल्लाह मार्केटिंग के बारे में मुकम्मल तफसीलात के साथ समझ आ गई होगी। इसी के साथ ही मुझे इजाज़त दें, मिलेंगे इंशाल्लाह किसी न्यू बिज़नेस आइडिया में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।